میرے محترم بھائی اور بہنوں، ایسا نزلہ جو بہت طویل ہو جائے، ایسی صورت میں ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ کعوہ بناؤ، ادرک، لہسن، دار چینی اور پودینہ، 1 انچ کا ٹکڑا ادرک کا لو، 2-3 تلیاں لہسن کی لو، 4-5 پتے پودینے کے لو، اور دار چینی کی 2 انچ کی 3 ڈنڈیاں لو، اس کو چھوٹا چھوٹا کاٹ کے پانی میں ڈال لو۔ ایک بھائی کا سوال ہے کہ نزلہ ہر وقت رہتا ہے اور یہ بچپن سے ہے، اور اب جو مریض کی عمر ہے وہ 18 سال ہو گئی ہے اور ابھی تک آرام نہیں آیا۔ میرے محترم بھائی اور بہنوں، ایسا نزلہ جو بہت طویل ہو جائے، ایسی صورت میں ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ 3 کام کرو۔ سب سے پہلا کام، لمبا سجدہ کراؤ۔ لمبا سجدہ، میرے محترم بھائیوں، یہ ایک سجدہ جس کو آج ہم اپنے اوپر مشکل سمجھتے ہیں، اگر ہم اس کے پابند بن جائیں تو ہمیں 1000 سجدوں سے نجات مل جائے گی۔ دوسرے نمبر پہ، یہ جو بھنے ہوئے چنے ہیں، یہ اس کا بہترین علاج ہے۔ تیسرے نمبر پہ، سمپل لونگ کی بھاپ لو، 1 لیٹر پانی لو، اس میں 10-15 لونگ ڈال لو، اس کو اچھی طرح ابال لو، اور پھر اس کی سٹیم لو، اس کی بھاپ لو، صبح بھی، دوپہر بھی، شام بھی۔ دوپہر میں اسی پانی کے اندر، اس کو ضائع نہیں کرو، 4-5 نئے لونگ ڈالو، پھر اس کو بوائل کرو اور پھر اس کی سٹیم لو، پھر اس کو رکھ لو۔ رات کو اس میں 4-5 نئے لونگ ڈالو، پھر بوائل کرو، اس کی سٹیم لو۔ اس کے علاوہ کعوہ بناؤ، ادرک، لہسن، دار چینی اور پودینہ، 1 انچ کا ٹکڑا ادرک کا لو، 2-3 تلیاں لہسن کی لو، 4-5 پتے پودینے کے لو، اور دار چینی کی 2 انچ کی 3 ڈنڈیاں لو، اس کو چھوٹا چھوٹا کاٹ کے پانی میں ڈال لو۔ اچھی طرح اس کو بوائل کرو، چھان کے اس میں گڑ ملا کے، یہ لو، یہ بہترین علاج ہے۔ اس کے علاوہ اگر کسی کو مستقل نزلہ زکام ہے تو میں اکثر ایک دوائی بتاتا ہوں، بادام، کاجو، پستہ، اخروٹ، سفید تل، خشخاش، سونف، کشمش، چاروں مغز، اس میں زعفران ملا کے اس کو برابر مقدار میں سارے لے لو، 100 گرام، اس کو کوٹ کے اس کا پاؤڈر بنا لو۔ اس کو جو کے دلیے میں بھی استعمال کیے جا سکتے ہیں۔ یہ سارے مغز ہیں، اور مغز کو تقویت دیتا ہے۔ ہم نے ایک میڈیسن بنائی ہے ایکٹیویا کے نام سے، اس میں یہ ساری چیزیں ہیں۔ اس کو بناؤ، اس کو جو کے دلیے میں ڈال کے کھاؤ، اس کو دودھ میں پکا کے کھاؤ، یا اس کو ویسے ہی 1 بڑا چمچ لے کے آپ اس کو بھی کھا سکتے ہیں۔